ونصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محضر مہمان گرامی القدر عزرین محفل جناب موتسی بیالا چودری محمد نسیم صاحب ڈریکٹر صاحبان جناب سیکٹری صاحب ڈریکٹر صاحبان باقی دیگر سٹاف آج کی یہ تقریب جیسا کہ میر محمد صاحب کے اعزاز میں رکھی گئی اس پر میں ادارہ موتصب کے تمام افسران کا تمام سٹاف کا کو دل کی اتھاگ رہیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ ادارہ موتصب نے یہ ایک اپنی 1992 کے بعد جو روایت برقرار رکھی ہوئی ہے اس میں میں پورے ادارہ موتصب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں اس کے بعد میر محمد صاحب سے کیونکہ ہماری بات چیت بھی ہوتی رہی انتہائی فرض شناس دیانتدار اور با اخلاق شخصیت کے مالک ہیں مشکلات کے باوجود دور دراز علاقے سے سفر کرتے ہیں اپنا زیادہ کرایہ ہونے کی وجہ سے مشکلوں کے باوجود انہوں نے ادارہ موتصب میں اپنی حاضری کو یقینی بنائے رکھا اور بہت ہی کم چھٹیاں یہاں پہ انہوں نے کیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ آنے والے جو لوگ ہیں ان کے لیے میر محمد صاحب ایک مثال ہیں کہ کس طرح انہوں نے مشکل نامساوی حالات میں اپنی ڈیوٹی کو سر انجام دیا اور ادارہ متصب میں اپنی خدمت سر انجام دی